اسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ جی پیرے دوستو آج بات ہوگی مہندی یعنی کہ ہنا پر اس کے مختلف نام ہیں سنگ سنسکرت میں رکت رنگا راگگر برنجگا ہندی میں مہندی ہنا بنگالی میں مہندی گجراتی میں مہندی پنجابی میں مہندی انگریزی میں اس کو ہینا کہتے ہیں دوسرے درجے میں سرد خوش کے مقدار خوراک تین گرام سے پانچ گرام تک استعمال کر سکتے ہیں اس کے فوائد پتے الٹی والے بلغم دور کرنے والے اور جسم کے درد کو دور کرنے والے ہیں سفید داغوں کو دور کرنے میں بھی مفید ہے اس کا لیپ کرنے سے بال لال ہو جاتے ہیں اور سوجن دور ہو جاتی ہے پشاب لاتی ہے مصفی خون ہے جلدی امراض میں آزاد مفید ہے کھوڑ کا کامیاب علاج ہے اس کا بدل منڈی بوٹی و شاترہ ہے سفید بالوں کے لیے مہندی کے پتوں کا سفوک اور نیل کے پتوں کا سکوپ برابر لے کر پیس کر سیر پر باننے سے سفید بال کارے ہو جاتے ہیں مگر بعد میں لال ہو جاتے ہیں مہندی کے پھولوں سے اتر نکالا جاتا ہے جسے اتر ہینا کہتے ہیں یہ گرم تر مانا جاتا ہے اور سرد موسم میں خاص طور پر کام میں آتا ہے مہندی کے پتوں کے ٹکیا دودھ میں گرم کر کے

دوبارہ آگ پر رکھ کر جوش دیں جب تمام پانی جل جائے اور صرف تیل باقی رہ جائے تو تیل تیار ہے اسے کسی بھی بوتل میں بھر کر مفہول رکھ لیں اور مندرجہ بالا طریقے سے استعمال کریں بے خوابی میں مہندی کے پھول لے کر تکیہ میں روئی کی جگہ بھر کر مریض مریضر رکھ دیں اس سے اللہ تعالیٰ کے فضل سے جلد مریض کو نیند آنے لگتی ہے مہندی کو پانی میں بھگو دیں تھوڑی دیر کے بعد اس کو چھان کر اس سنیری پانی سے چھالے والے مریض جس کے منہ میں چھالے ہوں کلیاں ٹھیک ہو جاتے ہیں اگر کسی مریض کی تلی بڑھ گئی تو مہدی کے پتے پانچ گرام لے کر رات کو مٹی کے برتن میں بھگو دیں اور صبح مل چھان کر مریض کو پلائیں تین منٹ کے بعد کشتہ فلاد والا بارہ سے ایک رتی پان میں کھلائیں ایک ہفتہ کے استعمال سے پرانے سے پرانی بڑی ہوئی تلی کو آرام آ جاتا ہے خساب اس کا بنتا ہے وسمہ اگر مل جائے تو ایک تولہ مہندی کے پتے تین گرام دونوں کو عملہ کے پانی میں گونڈ کر آدھا گھنٹہ دھوپ میں رکھیں اور پھر بالوں کو لکس صابن اور نیم گرم پانی سے دھو کر اور خشک کر کے اس پر وسمہ لگا کر اوپر سے ارینڈ کے پتے باندھ کر چند گھنٹے بعد دھو لیں جن لوگوں کو بازاری خساب سے الرجی ہوتی ہے وہ اسے استعمال کر کے فائدہ اٹھا سکتے ہیں میرے دوستو بہت ہی شربت پیارا مصفی کون آپ دوستوں کے لیے عرض کر دیتا ہوں تو آپ نے کرنا کوئی جو ہے کن آپ پچاس گرام برادہ سندل سفید برادہ سندل سرخ سرفوکا میندی کے پتے شاترہ نیلو فر کے پھول مکو خشک بیج کاسنی شیشم کی لکڑی کا برادہ منڈی کا پھول ہر ایک پندرہ گرام سب دواؤں کو رات کو وقت آٹھ گنا پانی میں بھگو دیں صبح کو جوش دیں جب چوتھا حصہ رہ جائے تو تین گنا چینی ملا کر شربت کا قوام بنائیں خوراک پچی گرام صبح اور پچی گرام شام دیں انشاءاللہ شاء اللہ تعالیٰ بہت ہی مصعفی خون ہے ایک اور مصفی خون اس کا اناپ پچاس گرام شاترا پچاس گرام سرفوکا پچاس گرام برادہ لکڑی پچاس گرام شیشم کی لکڑی پچاس گرام منڈی بوٹی پچاس گرام مہندی کے پتے پچاس گرام بسفید پچاس گرام ہرد کالی پچاس گرام چرتا بیس گرام گوزبان بان بیس گرام اشبہ مغربی سو گرام پرسوشاں بیس گرام کاسنی سو گرام مکو خشک سو گرام سب کو سولہ کلو پانی میں رات کو تیر کریں صبح آٹھ کلو ارک نکالیں خوراک پچیس گرام ہمراہ شربت انا بیس گرام استعمال کریں بغیر شربت کے بھی پیا جا سکتا ہے بہت ہی شفی خون ہے یہ ارک ارک مصفی خون تو پیارے دوستو یہ بنائیں اور دعاؤں میں یاد رکھیں ایک حب تیر گولی بنانے کا طریقہ بتاتا ہوں کہ مہندی کے پتے رسومت مصفی شد چاسکو مونڈی برہم ڈنڈی نیل کنٹھی، نیلو فر، سرفوکا سندل سفید سندل سرک، شاترہ، جانسا نیم کے پتے بکین کے پتے دنیا خوشک، کچنال کے فور، ہر ایک دس گرام سب کو کوٹ چھان کر پانی کے مدد سے گولیاں چھوٹے چنے کے برابر بنائیں چھ ماہ کے بچے کو آدھی گولی اور بارہ سے چودہ سال کے بچے کو یا اس سے بڑے بچے کو ایک گولی ماہ کے دودھ میں گھیس کر پلائیں بڑے بچوں کو دو گولیاں امرا شربت اناب بیس گرام اور جوانوں کو تین گولیاں ہمرا شربت اناب بیس گرام کھلائیں گرم مسالہ اور لمائی عضیہ اور مرچ وغیرہ سے پرہیز کریں خاص طور پر بچوں کے لیے بہت ہی زبردست مصفی خون ہے بنائیں اور دعاؤں میں یاد رکھیں تو پیارے ایک حساب آز کر دیتا ہوں مازو پچاس گرام ہرڑ پپلی پچاس گرام چھلکا آملہ پچاس گرام سب کو بریاں کر کے سپو بنا لیں کشتا تانبا کتھا سفید لونگ بڑیاں ہر ایک بیس گرام نمک لوری بیس گرام نیلا طوطا پانچ گرام سب کو کوٹ پیس کر ملا لیں اور بوقت ضرورت مہندی کے پتوں کے رس میں ملا کر لگائیں اوپر سے کپڑا باندھ دیں تین گھنٹے بعد کھول لیں بالوں کو سیاہ اور مضبوط بناتا ہے دہلی کے ایک پرم اس نسخہ سے ہزار روپے ہر ماہ کما رہی ہے لونگ اور مہندی کے پتے مساوی و وزن پانی میں پیس کر بالوں میں لگائیں بال سیاہ ہو جائیں گے آزمودہ ہے انشاءاللہ تعالی جی پیارے دوستو کچھ تو عرض کر دیتا ہوں آپ اس سے کلی یہ سکہ علیحدہ علیحدہ بھی بنا سکتے ہیں اسی طریقے سے اور داتا بھی بنا سکتے ہیں اسی طریقے سے آپ کلی جس سکہ تینوں میں سے جو چیز بھی لینی چاہے پہلے اس کو تیل میں مصفی کریں اس کے بعد کڑائی میں ڈال کر اس کو پگلا لیں اور مہندی کے پتے اگر یہ پاؤ آیا تو مہندی کے پتے ایک کلو اور مہندی کا ہی ڈنڈا لے لیں اور اس کو خاکہ تیار کر لے جب یہ مکمل خاکہ تیار ہو جائے جتنا اس کا وزن ہو اس سے آدھا وزن اس میں کلمی شورہ ڈالیں اور کجی میں بند کر کے پانچ کلو کی آگ دے دیں اگر پاؤ کلیس یا سکھا ہے تو ایک پاؤ اس کا وزن ہوگا وہ کچی میں بند کر کے کلمی شورہ کے ساتھ تو پانچ کلو کی آگ دیں انشاءاللہ ایک ہی آگ میں سفید برا کشتہ ہوگا پانی سے اس کو دھو لیں اس کی شوریت دور کر لیں آدھی رتی سے ایک رتی خوراک ہے جریان اطلاع لکوریا کے لیے اسابی طاقت کے لیے پٹھوں کی طاقت کے لیے اور لنگڑی کے درد کے لیے اگر کلی ہے تو لنگڑی کے درد کے لیے بہت اعلیٰ چیز ہے اس کا مزاج سرد خشک ہوگا اس کے ساتھ دودھ کی ضرور استعمال کروائیں السلام علیکم